पर टूटा खुदा खुदा करके फैसलाबादियों को मिलेगा साफ पानी। जापान के ताउन से वासा झाल वाटर वर्क्स की तामीर का आगाज। 7 अरब 25 करोड़ रुपए से जदीद तर्ज का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगेगा। पहले और दूसरे फेज में 5-5 मिलियन गैलन पीने का पानी फराहम होगा। मदीना टाउन, मंसूराबाद और अब्दुल्लापुर के 20,000 घर मुस्तफीद होंगे। वासा ने मंसूबा मास्टर प्लानिंग में अहम संग मील करार दे दिया। शोबा NA 113 के 7 लाख मकीनों के लिए अच्छी खबर। पीने के पानी की तलाश के लिए अब ख्वार नहीं होंगे। पंजाब हुकूमत ने फिल्ट्रेशन प्लांट लगाने की मंजूरी दे दी। साफ पानी मंसूबे पर 50 करोड़ रुपए लागत आएगी। महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग ने काम का आगाज कर दिया। फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी का डेंटल मेडिकल कॉलेज और अस्पताल की अलहदा तामीर का फैसला। यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने PC1 की मंजूरी के लिए समरी पंजाब हुकूमत को भिजवा दी। मंसूबे पर तकरीबन 2 अरब रुपए खर्च होंगे। वाइस चांसलर प्रोफेसर जफर अली चौधरी कहते हैं, ऑपरेशन थिएटर और शोबा बैरूनी मरीजा डेंटल अस्पताल में शामिल होगा। मुनाफा बढ़ाओ, काम कराओ। महकमा हाईवे और बिल्डिंग्स कॉन्ट्रैक्टर्स ने टेंडर्स का बायकॉट कर दिया। फैसलाबाद समेत सूबा भर में सरकारी तरक्याती काम रुक गए। महंगाई ने हर चीज की कीमतें 2 गुना कर दी हैं। अब कम रेट पर काम नहीं कर सकते, ठेकेदारों ने साफ बता दिया। तड़का फिर महंगा। मुख्तलिफ कंपनियों के घी की कीमतें बढ़ गईं। एक हफ्ते के दौरान घी की कीमत में 60 रुपए तक इजाफा रिकॉर्ड। दर्जा अव्वल घी 395, दर्जा दोम 360 रुपए किलो तक पहुंच गया। चिन्यूट की आवाम भी रोज बरोज बढ़ती महंगाई पर बिलबला उठे। पंजाब हुकूमत का 1 लाख नौजवानों को रोजगार देने का फैसला। वजीर आला ने मुख्तलिफ महकमों में भर्तियों से पाबंदी उठाने की मंजूरी दे दी। 33,000 एजुकेटर्स, 20,000 दर्जा चहारू मुलाजिमीन भर्ती होंगे। महकमा हायर एजुकेशन, प्राइमरी और स्पेशलाइज्ड हेल्थ और पुलिस में भी भर्तियों की इजाजत। जबकि बल्दियाती इदारों के दर्जा चहारू मुलाजिमीन अब भी तरक्की कर सकेंगे। तरक्की की शराइत नर्म करने का फैसला कर लिया गया। यकसा निसाब तालीम पर अमल दरामद। हुकूमती किताबें रद्दी करने का मंसूबा तैयार। नेशनल करिकुलम काउंसिल ने यकसा निसाब तालीम पर दोबारा किताबें तैयार करने का फैसला कर लिया। पब्लिशर से 6 दिसंबर तक मुसवदे मांग लिए। जुमला हुकूक दिए जाएंगे। प्राइमरी तक अंग्रेजी, उर्दू, रियासी और जनरल नॉलेज की कुतब दोबारा तैयार होंगी। ट्रैफिक हादसात की रोकथाम के लिए पंजाब हुकूमत का बड़ा फैसला। आइंदा हाईवेज और मरकजी शाहराहों पर स्कूल बनाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। चीफ सेक्रेटरी कामरान अली अफजल की कमिश्नर्स और RPOs को हिदायत। मौजूदा स्कूल तलबा के आने जाने के वक्त रोड क्रॉसिंग असिस्टेंट मामूर करने के पाबंद। फैसलाबाद की फजा आलूदा तरीन। फजाई आलूदगी तमाम रिकॉर्ड तोड़ गई। एयर क्वालिटी इंडेक्स 478 पॉइंट्स तक रिकॉर्ड। ट्रैफिक पुलिस धुआं छोड़ती गाड़ियों के पीछे। 15 रोज में 500 चालान, 1,34,000 का जुर्माना कर डाला। डेंगू के वार बरकरार। फैसलाबाद में मजीद 3 अफराद में वायरस की तस्दीक। रवां साल डेंगू से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद 407 हो गई। 260 मरीज एलाइड अस्पताल और 147 डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में रिपोर्ट। फैसलाबाद के डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में नौमौलूद के इलाज में मुश्किलात। ICU वार्ड में सिर्फ 8 वेंटिलेटर्स, 2 कार्डियक मॉनिटर मौजूद। दिल की धड़कन, सांस की रफ्तार, ब्लड प्रेशर चेक करने में मुश्किलात। वालिदैन बच्चों के लिए फिक्रमंद। चिन्योट में सीवरेज मिले पानी से सब्जियों की काश्त जारी। सब्जियां पेट की बीमारियों समेत हेपेटाइटिस का सबब बनने लगी। फूड अथॉरिटी अफसरान दफातर तक महदूद, कोई पूछने वाला नहीं।
اپنی ہی جماعت کے خلاف سخت بیان داغنے والے MNA حکومت پر مہربان. PND نے راجہ ریاض کے حلقے کے لیے روکے گئے 25 کروڑ کے ترقیاتی فنڈز جاری کر دی. ڈالر روپے پر بھاری انٹر بینک میں 74 پیسے مہنگا. ڈالر 175 روپے 46 پیسے سے بڑھ کر 176 روپے 20 پیسے کا ہو گیا. علاقائی ممالک کے ساتھ ملکی برآمدات میں 28% اضافہ ریکارڈ. رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ بہتر رہے. افغانستان، چین، بنگلہ دیش، سری لنکا، بھارت، نیپال اور مالدیپ کو 1 ارب 27 کروڑ 90 لاکھ ڈالر کی برآمدات ہوئی. 5 ارب 56 کروڑ 80 لاکھ ڈالر کی درآمدات بھی کی گئیں. FBR کا معیشت کو دستاویزی بنانے کے لیے اہم قدم. اخراجات کی ادائیگی بذریعہ بینک اکاؤنٹ کرنا ہوگی. 2.5 لاکھ تک اخراجات دیگر ذرائع سے کرنے کی اجازت. بغیر ریکارڈ ادائیگیوں پر آمدن کے حساب سے ٹیکس لاگو ہوگا. ٹیکس گزاروں کے لیے ادائیگیوں کا طریقہ کار میں تبدیلی کر دی گئی. محکمہ ریونیو کا سالوں پرانے جائیداد جھگڑے نمٹانے کا فیصلہ. اب ریونیو کیس زیادہ سے زیادہ 6 ماہ میں مکمل ہوگا. سیکریٹری بورڈ آف ریونیو کی کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو ہدایات جاری. محکمہ تعلیم ڈیجیٹلائز سالانہ کارکردگی رپورٹس 31 دسمبر تک جمع کروانا لازم. تاخیر پر اساتذہ اور سپروائزری اسٹاف کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی ہوگی. مجاز اتھارٹیز کے لیے 31 مارچ تک کاؤنٹر سائن کرنا لازمی. ریلوے کالونی فیصل آباد کا 4 کروڑ کا سیوریج منصوبہ ٹھپ. کھلی نالیاں، گندا پانی، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر بھی آفت. بدبو سے سانس لینا محال. بیماریاں بھی پھیلنے لگی. فنڈز لگائیں، کام کرائیں، کچھ تو ہم پر ترس کھائیں. مکینوں کی دہائی. چنیوٹ جھنگ روڈ بائی پاس سیم پل کی حفاظتی دیوار خستہ حال. ٹوٹ پھوٹ کے باعث حادثات معمول بن گئے. شہریوں کی زندگیاں داؤ پر لگ گئیں. محکمہ ہائی وے کی مبینہ غفلت پر عوام نالاں. تعمیر و مرمت کا مطالبہ کر دیا. پنجاب کی تاریخ کی پہلی ثقافتی پالیسی 2021 کی منظوری. ثقافتی پالیسی کے تحت فنکاروں کو سوشل سیفٹی نیٹ ورک میں لایا جائے گا. فلم انڈسٹری کو فروغ ملے گا. بے روزگار آرٹسٹ کو نئے مواقع ملیں گے. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو خیال احمد کاسترو نے پالیسی پیش کی. ڈپٹی کمشنر جھنگ شاہ جویا کا غلہ منڈی میں کھاد ڈیلرز شاپس کا جائزہ. ریکارڈ سٹاک اور قیمتوں چیک کی. سرکاری ریٹ لسٹ آویزاں کرنے کی ہدایت. اسسٹنٹ کمشنر شورکوٹ فضل عباس نے سٹاک کھاد کے 1200 بیگ برآمد کر لیے. 18,000 میں مہنگی کھاد بیچنے پر ایک دکاندار گرفتار. ڈپٹی کمشنر چنیوٹ آصم جاوید کا شہر میں صفائی صورتحال کا جائزہ. عالمگیر روڈ، محلہ گڑھا، گلی مرکز والی، راجے والی روڈ اور ملحقہ علاقوں کا معائنہ کیا. اپنی نگرانی میں گلیوں اور بازاروں سے تجاوزات کو بھی ختم کرایا. ملائیشیا پاکستان بزنس کونسل کے ایگزیکٹو ممبر محمد سلیم کا فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کا دورہ. صدر چیمبر عاطف منیر، سینئر نائب صدر عمران محمود اور دیگر عہدیداران سے ملاقات. صنعت کاروں سے تجارتی توازن مضبوط کرنے پر تبادلہ خیال کیا. وائس چانسلر ایجوکیشن یونیورسٹی لاہور ڈاکٹر طلعت نصیر پاشا کی فیصل آباد کیمپس آمد. طلبہ کلبز کی حلف برداری تقریب میں خصوصی شرکت. پرنسپل ڈاکٹر عابد رشید کے ہمراہ شعبہ انگلش کی پوسٹر نمائش دیکھی. طلبہ کو سراہا. سندھ بار کونسل کی جانب سے لائرز لیجنڈز کرکٹ ٹورنامنٹ. ڈسٹرکٹ بار فیصل آباد نے کرکٹ ٹیم کا پرتپاک استقبال کیا. کھیلوں میں وکلاء کی بھرپور معاونت کرنے کا اعلان. فیصل آباد گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول میں اسپورٹس گالا. صوبائی وزیر اجمل چیمہ، وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی ملک عمر فاروق اور MPA فردوس رائے کی شرکت. چیئرمین پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن خالد حیات کا موقع نے طلباء کا حوصلہ بڑھایا.
اور پیر سید ہدایت رسول شاہ کے دوسرے سالانہ عرس کی تقریبات جاری. اس کے موقع پر محفل پاک کا انعقاد کیا گیا. مختلف مکاتب فکر کے علماء و مشائخ کی کثیر تعداد میں شرکت. ڈاکٹر حامد فاروق شاہ بخاری، رانا محمد ادریس سمیت دیگر کی بھی شرکت.